الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نعيم نیٹورک یوٹیوب چینل کے ناظرین, ایک بھائی کا کہنا ہے میرا بچہ ماں کا دودھ نہیں چھوڑ رہا ہے, ہم دودھ چھڑانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن بچے کو صبر نہیں آتا ہے, جب جب ماں کا دودھ چھڑانے کی کوشش کرتے ہیں بچہ ضدی ہو جاتا ہے, بہت زیادہ پریشان کرتا ہے, روتا ہے, تو حضرت کوئی ایسا عمل کوئی وظیفہ بتا دیں جس کے کرنے سے ہمارا بچہ آسانی کے ساتھ ماں کا دودھ پینا چھوڑ دے, کھانا وغیرہ کھانا شروع کر دے. پیارے دوستو, اگر آپ حضرات بھی اپنے بچے کا دودھ چھڑانا چاہتے ہیں, آپ کا بچہ بھی ماں کا دودھ پیتا ہے اور اب ماں کا دودھ آپ چھڑانا چاہتے ہیں, بچہ نہیں چھوڑ رہا ہے, بچہ ضد کرتا ہے, بچہ بے صبرا ہو جاتا ہے, تو آپ حضرات کو ایک ایسا عمل میں آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں, اگر آپ نے صرف جو ہے 3 روز اس عمل کو کر لیا تو انشاءاللہ رب کی ذات سے امید ہے اس عمل کی برکتوں سے آپ کا بچہ ماں کا دودھ پینا چھوڑ دے گا اور کھانا کھانا شروع کر دے گا, بچے کو صبر آ جائے گا. عمل بڑا آسان ہے, میں آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں. آپ حضرات ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید آپ کو اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کو ملے. پیارے دوستو, سب سے پہلے آپ کو کورا کاغذ لینا ہے, اس پر آپ کو 7 مرتبہ یا متین لکھنا ہے, 7 مرتبہ یا متین لکھنا ہے, اور ہر ایک کو آپ کو الگ الگ کرنا ہے. یعنی 7 مرتبہ آپ نے یا متین لکھ لیا تو اس کے بعد آپ کو 7ों کو الگ الگ کرنا ہے, اس کا تعویذ بنانا ہے, اور آپ کو صبح کے وقت میں بچے کو پانی وغیرہ میں گھول کر اور اس کو اس پانی کو آپ کو بچے کو پلانا ہے, دوپہر میں ایک پلانا ہے, شام کو ایک پلانا ہے, اسی طریقے سے آپ کے 2 دن پورے ہو جاتے ہیں, تیسرے دن بھی آپ کو بچے ہوئے تعویذ کو اسی طرح سے پلانا ہے. پیارے دوستوں اور بہنوں, اگر آپ سے لکھنا نہیں آتا ہے تو آپ اس عمل کو کسی سے بھی کروا سکتے ہیں, آپ اس عمل کو جو ہے کسی پڑھے لکھے انسان سے لکھوا سکتے ہیں, شرط یہ ہے کہ اس کا پاک و صفاف باوضو ہونا ضروری ہے, اگر ناپاکی کی حالت میں عمل کریں گے تو فائدہ نہیں کرے گا, باوضو پاک و صفاف اس کو لکھنا ضروری ہے. اگر آپ نے اس عمل کو کر لیا تو انشاءاللہ 3 روز کے اندر اندر آپ کا بچہ ماں کا دودھ پینا چھوڑ دے گا, بچے کو صبر آ جائے گا اور آئندہ کبھی پریشان نہیں کرے گا اور کھانا وغیرہ کھانا شروع کر دے گا, آپ بھی سکون سے رہیں گے اور انشاءاللہ آپ کے بچے بھی سکون سے رہیں گے. اگر آپ کے ساتھ یہ معاملہ ہے, آپ اپنے بچے کا دودھ چھڑانا چاہتے ہیں, تو 1 مرتبہ اس کو ضرور اپنا کے دیکھیں, انشاءاللہ کسی اور عمل کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. پیارے دوستو, آج کا ہمارا عمل یہی تھا, اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر کے اپنے دوستوں احباب کو شیئر کریں. اب آپ حضرات ہمیں اجازت دیں, انشاءاللہ پھر ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ, السلام علیکم.